अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल-कन्नैन और अपने YouTube चैनल नो साइड के साथ। अगर आप मेरे YouTube चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक के बटन को दबा दीजिए। आज हम अपने जो एनालिसिस हमने स्टार्ट किया है, जो ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है, आज उसकी तीसरी एपिसोड, तीसरा हम हल्का है नेशनल असम्बली का, उसको हम थोड़ा डिस्कस करते हैं कि वहाँ पर क्या क्या सिचुएशन है और अभी जो रिसेंटली 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ है वहाँ पर उस वक्त क्या हुआ था और अब वहाँ पर क्या सूरत हाल है। अच्छा, ये जो हल्का है आज हम जिसको डिस्कस कर रहे हैं ये है NA 119। ये लाहौर का हल्का है। यहाँ से मरीम नवाज शरीफ साहबा MNA मुंतखब हुई थी जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ था। अब ज़ाहिर है क्योंकि वो CM बन चुकी हैं तो उन्होंने ये इस हल्के को छोड़ दिया है क्योंकि वो अब MP है। तो इस हल्के के ऊपर दोबारा से MNA का जो इलेक्शन है वो 21 अप्रैल को होने जा रहा है। अब पहले थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि ये एक्चुअली जो हल्का है ये है क्या, थोड़ा सा रिमाइंडर दे दूँ। पहले भी हम चीज़ों को डिस्कस करते रहे हैं। ये तहसील जो शालेमार है लाहौर की, उसके ऊपर ये हल्का है। टोटल इस हल्के के अंदर 18 यूनियन काउंसिल आती हैं। अगर मैं तो आपको थोड़ा सा वो यूनियन काउंसिल के बारे में बता दूँ, इसमें भगतपुरा, गुजरपुरा, बेगमपुरा, शाह मीरन, बिलाल बाग, मखनपुर, कोट ख्वाजा सईद, शादबाग, वसानपुरा, फैज बाग, फारूकगंज, क्राउन पार्क, मधुलाल हुसैन, मोहम्मद बागबानपुरा, अंगूरी बाग और मुजाहिदाबाद के जो यूनियन काउंसिल है ये 18, ये इस हल्के के अंदर, इस पूरी तहसील के अंदर वैसे ही आते हैं। इसके नीचे 2 MPA के हल्के भी हैं, उनको भी थोड़ा हम बाद में डिस्कस करते हैं। पहले मैं आपको बताता हूँ अभी जो रिसेंटली इलेक्शन हुआ है उसमें इस हल्के का रिजल्ट क्या निकला है। देखिए, ये जो अभी 2024 का इलेक्शन हुआ है इसमें मरीम नवाज शरीफ साहबा का मुकाबला जो हो रहा था वो हो रहा था शहजाद फरूक साहब के साथ। आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे थे लेकिन जो उनको सपोर्ट कर रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। फिर उसके बाद यहाँ पर एक मोहम्मद जहीर साहब जो थे वो TLP के, उनका भी यहाँ पर मुकाबला था। इलेक्शन का जब रिजल्ट आया है, अच्छा शहजाद फरूक के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। शहजाद फरूक जो हैं ये मियाँ इबाद फरूक के ये बड़े भाई हैं। ये इबाद फरूक जिनके बेटे के हवाले से बड़ा कंट्रोवर्सी थी कि उनकी जो अभी डेथ हुई है, फिर उनके जो वालिद साहब हैं इबाद फरूक, उनको जेल से लाया गया, उन्होंने जनाजा भी पढ़ा, फिर उसको दोबारा जेल में ले गए थे। तो वो पूरा का पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस वजह से उस खानदान के अंदर टिकट दी, उन्होंने कहा कि आप यहाँ पर इलेक्शन लड़ें। वैसे सनम जावेद साहबा भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फीमेल जो अभी जेल के अंदर हैं, उनके हवाले से भी बात की जा रही थी कि शायद वो इलेक्शन लड़ें। पहले उनके कागजात जो है वो मुस्तरद हुए थे लेकिन बाद में वो एक्सेप्ट हो गए थे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फैसला किया था कि सनम जावेद इलेक्शन कंटेस्ट ना करें क्योंकि शहजाद फारूक जो हैं इन्होंने बहुत सारी कैंपेन अपनी मुकम्मल कर ली थी। तो यहाँ पर जब इलेक्शन हुआ तो इलेक्शन के जो सरकारी नतीजा आया है, पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। जो फॉर्म 47 के मुताबिक जो रिजल्ट आया है उसके मुताबिक यहाँ पर मरीम नवाज शरीफ साहबा ने तकरीबन 83,000 वोट लिए हैं और जो मियाँ शहजाद फारूक थे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता थे, उन्होंने यहाँ पर तकरीबन 68,000 वोट लिए हैं। और तीसरे नंबर के ऊपर जो मोहम्मद जहीर साहब हैं TLP के, उनके यहाँ पर तकरीबन 31,000 वोट बने हैं। तो इस तरह से इलेक्शन कमीशन के रिजल्ट के मुताबिक यहाँ पर मरीम नवाज शरीफ साहबा जो हैं तकरीबन 15,000 वोटों से यहाँ पर वो जीत चुकी थी। लेकिन ये स्टोरी असल नहीं है। असल स्टोरी यहाँ पर ये थी, मरीम नवाज शरीफ साहबा के यहाँ पर जितने भी वोट वो तकरीबन यहाँ पर 14,500 वोटों से वो खुद हार चुकी थी। मियाँ शहजाद फरूक जो है वो इस सीट के ऊपर जीत चुके थे, लेकिन इस हल्के का रिजल्ट जो है वो दूसरे दिन जाके तब्दील किया गया। वो हमने देखा है पूरे मुल्क के अंदर बहुत सारे हल्कों के हवाले से अब भी रिजर्वेशन मौजूद है। फॉर्म 45 के मुताबिक अब भी यहाँ पर मरीम नवाज शरीफ साहबा जो है वो तकरीबन 14,500 से 15,000 वोटों से हार चुकी हैं। यहाँ पर मियाँ शहजाद फारूक जो हैं वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल में भी अब जा रहे हैं, लेकिन अब क्योंकि वो मामला हल हो गया है, वो सीट ही छोड़ दी है, तो ज़ाहिर है अब आगे जाकर उसको परसू शायद नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर जो कैंडिडेट्स के हवाले से बात की जा रही है, पहले अगर हम मुस्लिम लीग नून की बात करें,
دیکھیں مسلم لیگ نون کے پاس 2 سے 3 تو وہ آپشنز ہیں جو وہ بہرحال ایکسرسائز کرتی رہتی ہے لاہور کے اندر، کیونکہ یہ ان کا گڑھ رہا ہے۔ تو ہم نے دیکھا تھا 2000 جب پچھلے الیکشن کے اندر شہید خاقان عباسی صاحب مری والے اپنی سیٹ جب وہ ہار گئے تھے تو پھر یہاں لاہور کے اندر ان کو ایڈجسٹ کیا گیا تھا، وہ یہاں سے پھر جیت کر دوبارہ سے ایم این اے منتخب ہو گئے تھے۔ تو مسلم لیگ کے لیے لاہور جو ہے ایک ایسی جگہ ہے جہاں وہ کسی بھی بندے کو اٹھا کر جو ہے وہ یہاں پر لاتے ہیں اور اس کو ایم این اے بنا دیتے ہیں۔ لیکن اب سچویشن تبدیل ہو چکی ہے۔ اس الیکشن کے اندر خود یہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ، نواز شریف صاحب، ان کے لیے بھی یہاں پر بہت ساری مشکلات تھیں، اور نواز شریف صاحب تو کلیئرلی اس حلقے سے یہاں سے این 130 سے وہ ہار چکے تھے۔ اب اس لیے ان کو جو بندہ ہے وہ ایسا درکار ہے جو یہاں کا ہو، جو لوگ جن کو جانتے ہوں۔ لیکن یہ مسلم نون کے اندر یہ بات کی جا رہی ہے کہ یہاں پر ایک خواجہ عمران نذیر صاحب تو تھے جو اس حلقے کو دیکھ رہے تھے، وہ خود جو ہیں اب وہ ایم پی اے منتخب ہو چکے ہیں، تو وہ یہاں پہ الیکشن لڑ نہیں سکتے۔ یہاں پر جو ہے وہ ایک تجویز نون لیگ کے پاس یہ بھی ہے کہ خواجہ سعد رفیق صاحب کو اسمبلی میں لایا جائے اور اس سیٹ کے اوپر خواجہ سعد رفیق صاحب کو جو ہے وہ ٹکٹ دیا جائے۔ دوسرا یہاں پر شیخ روہیل اصغر صاحب ہیں، ان کے حوالے سے بھی بات چیت جاری ہے۔ لیکن ان دونوں کے لیے سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ، ان دونوں کے لیے ان کی ہاں ابھی تک نہیں ہو رہی۔ نواز شریف صاحب تو چاہتے ہیں، ایون کہ شہباز شریف صاحب بھی چاہتے ہیں کہ یہاں پر ان دونوں، کیونکہ سینئر پولیٹیشین ہیں، ان کا بڑا کردار رہتا ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی، گورنمنٹ کے حوالے سے بھی، تو ان کو یہاں سے الیکشن لڑایا جائے۔ لیکن مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ چاہتی ہیں کہ یہاں پر ان کو الیکشن نہ لڑنے دیا جائے، یہاں پر کوئی اور سرپرائز جو ہے وہ ایک نام بھی آ سکتا ہے۔ کہیں سے ایک نام یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ نواز شریف صاحب کے جو بیٹے اب حسن اور حسین آئے ہیں، تو ان میں سے کوئی نہ کوئی بندہ جو ہے یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ شاید یہاں سے الیکشن لڑ سکتے ہیں، کیونکہ اب تو انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ شہریت بھی انہوں نے یہاں کی لے لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا ان سے تعلق ہی نہیں ہے، ہم ساری شہریت چھوڑ کے آ چکے ہیں۔ تو اس کے پیچھے جو ہے وہ تھوڑا سا سمجھنے کی بات ہے۔ اگر اب نہیں تو یا سینٹ کے اندر یا کسی حوالے سے ان جو نواز شریف صاحب کے بیٹے ہیں، مریم صاحبہ کے جو بھائی ہیں، ان کو بہرحال کسی نہ کسی حوالے سے ایڈجسٹمنٹ ان کی ممکن بنائی جا رہی ہے۔ اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کی تھوڑا بات کریں، پاکستان تحریک انصاف کے بعد 2 آپشنز موجود ہیں۔ یا تو وہ پرانے وہی پچھلا جو ان کا کینڈیڈیٹ تھا، جو ظاہر ہے وہ یہاں سے جیت چکے تھے، ان کی کارکردگی بھی اچھی تھی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ لائل بھی ہیں، وہ قربانیں بھی بڑے دے چکے ہیں۔ شہزاد فاروق صاحب کو ہی ٹکٹ دوبارہ سے جاری کیا جا سکتا ہے۔ ایک اور بھی یہاں پاسبلٹی ہے کہ یہاں پر صنم جاوید صاحبہ کو، جو پچھلی دفعہ جس طرح سے بات کی جا رہی تھی، لیکن میرا اپنا یہ ایک انالیسس یہ ہے کہ صنم جاوید صاحبہ کو شاید ایم ایل اے کا الیکشن نہ لڑایا جائے۔ اگر کسی حوالے سے اس کو الیکشن لڑانے کے حوالے سے عمران خان صاحب کہتے بھی ہیں، تو وہ ہو سکتا ہے یہاں پر، کیونکہ ایک جو ایم پی اے 149 والی سیٹ ہے، اسی کے نیچے جہاں سے عبدالعلیم خان صاحب جیتے ہیں، وہ جتائے گئے ہیں، جیتے وہ بھی نہیں تھے، تو وہاں پر ایک ممکن ہے وہاں پر ان کو الیکشن جو ہے یہاں پر لڑوایا جائے۔ لیکن وہاں پر بھی ایک سچویشن یہ ہے کہ ذیشان رشید صاحب جو ہیں، حافظ ذیشان صاحب، وہ بھی اتنے عرصے جیل میں ہیں، وہ جیل میں وہ رہے تھے، ان کی بیٹی نے کیمپین کی تھی۔ تو بہرحال ابھی تک صنم جاوید کے حوالے سے جو ہے وہ یہ فیصلہ نہیں ہوا، لیکن ایکسپیکٹڈ یہ ہے شہزاد فاروق صاحب یہاں ایم این اے کا الیکشن لڑیں گے، تو یہاں پر تو جو نون لیگ والے ہیں وہ ابھی تک فیصلہ بہرحال دیکھتے ہیں وہ کیسے کرتے ہیں۔ یہاں پر جو پولنگ ہے وہ 21 اپریل کو ہوگی، اس سے پہلے جیسے ہی کینڈیڈیٹس کا اعلان ہوگا وہ دوبارہ سے ہم انشاءاللہ، میں وہاں پر وزٹ بھی کروں گا لاہور کے اندر، آپ کو وہاں کی گراؤنڈ ریالٹی کے بارے میں بات بتائیں گے، کوشش کریں گے کہ ہم جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے خواہشات کے مطابق ہم انالیسس کر پائیں یا کچھ اور خاص لوگوں کی خواہشات کے مطابق۔ لیکن بہرحال ہمارے تھوڑی تھوڑی جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ ہم ہڈ حرام بھی ہیں، تو کوشش کریں گے لیکن چیزوں کو بہتر انداز میں بتانے کی، تاکہ جو لوگ وہاں پر نہیں رہتے، جو باہر رہ رہے ہیں، غیر ملک رہ رہے ہیں، اوورسیز پاکستانی ہیں یا کسی اور شہر میں رہ رہے ہیں، ان کو گھر بیٹھے ہم ایک ایسا انالیسس دیں جو وہاں پر جو ہمارا مین اسٹریم میڈیا ہے وہ کچھ حوالے سے کمپرومائزڈ ہوتا ہے، ان کے پاس ایسی خبر دی جاتی ہے جو ویسے ہی ایکچوئل نہیں ہوتی، پھر اس کے اوپر بھی بہت سارے قدغن جو ہے لگائی جاتی ہے، آپ نے یہ بات کرنی ہے۔
ہمارا تو اپنا چینل ہے، ہمارے اوپر کسی کا قانون اور وہ چیزیں لاگو نہیں ہوتی جب تک نہیں ہوتی. سننے میں آ رہا ہے کہ ہمارے حوالے سے بھی کچھ چیزیں جو ہے وہ مریم نواز شریف صاحب کچھ بنا رہی ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ وہ کیا بنا رہی ہیں. تو جب تک نہیں بناتی تو ہم تو فری ہیں. ہم بہرحال آزاد ایک کوشش کریں گے کہ نو سائیڈ ہمارے نام کی طرح ہم چیزوں کو اس طرح سے مینج کریں اور لوگوں کو ایک اچھی اور بہتر پکچر دے سکیں. انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. دیکھتے رہیے نو سائیڈ. تھینک یو سو مچ.